الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد وليما شب عروسی گزارنے کے بعد اپنے عزیزوں دوستوں اور رشتہ داروں اور مساکین کو دعوت ولیمہ کا کھانا کھلانا سنت ہے ترمذی ابن ماجہ ولیمہ کے لیے بہت بڑے پیمانے پر انتظام کرنے کی ضرورت نہیں ہے تھوڑا کھانا چند لوگوں کو کھلا دینا بھی کافی ہے بہشتی زیور ولیمہ میں اتباع سنت کی نیت رکھنا چاہیے جس ولیمے میں غریب شریک نہ کیے جائے اور جو محض نام و نمود کے لیے کیا جائے اس میں کچھ خیر و برکت نہیں ہے بلکہ اللہ تعالی کی ناراضگی اور غصہ کا اندیشہ ہے زاد المعاد بہشتی زیور آج کل اللہ حفاظت فرمائے دلوں کا حال اللہ ہی بہتر جانتے ہیں لیکن ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کر کے کرنا اس نے ایسا کھلایا تو ہم ایسا کھلاوے اس نے ایسا کیا تو ہم ایسا کریں اس نے اتنی آئٹم رکھی ہے تو ہم اتنی آئٹمیں رکھیں یہ ظاہر سی بات ہے کہ اخلاص اور اتباع سنت کے منافی بظاہر لگ رہا ہے اللہ حفاظت فرمائے اور سنت کے نام پر بہت ساری خرابیاں وجود میں آنے لگی ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ولیموں کو دیکھا جائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادیوں کے نکاح کے بعد ولیموں کو دیکھا جائے اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کے ولیموں کو دیکھا جائے اور ہمارے آج کے ولیموں کو دیکھا جائے تو بیین تفاوت ہیں دونوں میں کوئی جوڑ بظاہر دکھتا نہیں ہے نکاح کے بعض اعمال مسنونہ صاحب استطاعت کے لیے نکاح کرنا مسنون ہے بلوغ کے بعد فوراً نکاح کرنا مسنون ہے نکاح سے پہلے منگنی یعنی پیغام بھیجنا مسنون ہے منگنی بھیجنا لڑکے یا لڑکی والے کی طرف سے دونوں طریقے مسنون ہیں آج ہمارے یہاں لڑکی والے رشتہ بھیجنے کو سامنے سے معیوب سمجھتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ اپنی لڑکی کئی مہنگی تھوڑی پڑتی ہے تو یہ خلاف سنت ہے حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا کا پیغام حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جو ان کی بیٹی ہے ان کا پیغام پہلے حضرت عثمان کو دیا انہوں نے انکار کیا حضرت ابو بکر کو دیا تو ظاہر سی بات ہے اس سے پتہ چلتا ہے کہ حضرت عمر اپنی بیٹی کا پیغام لے کر سامنے سے جا رہے ہیں تو یہ کوئی آر کی بات نہیں ہے معاشرے میں اس کو برا سمجھا جاتا ہے نیک اور صالحہ کی تلاش مسنون ہے بیک وقت چار نکاح کرنا جائز ہے قرآن و حدیث سے ثابت ہے بشرطے کے سب کے حقوق ادا کر سکے بیوہ سے نکاح کرنا بھی مسنون ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے نکاح بیوائی سے ہوئے ہیں سوائے ایک کے معائشہ رضی اللہ تعالی عنہ اکیلی کنواری تھی
ازواج متاہرات اور ام المومنین میں، باقی سب بیوہ تھی، تو یہ بھی ایک مستقل سنت ہے۔ شوال کے مہینے میں نکاح کیا جانا مسنون ہے اور پسندیدہ اور باعث برکت ہے۔ جمعہ کے دن برکت و بھلائی کے لیے نکاح کرنا مسنون ہے، لوگ اپنی چھٹی کا دن دیکھتے ہیں۔ نکاح کے لیے اعلان کرنا مسنون ہے، نکاح مسجد میں کرنا مسنون ہے۔ مسنون نکاح وہ ہے جو سادگی کے ساتھ ہو اور جس میں ہنگامہ اور نام و نمود کے لیے اسراف نہ ہو۔ ہمارے یہاں بہت زیادہ اسراف، علمان والحفیظ، اور اسراف کرنے والوں کو قرآن نے شیطان کا بھائی کہا ہے، ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، کہ اسراف کرنے والے یہ شیاطین کے بھائی ہیں۔ اللہ امت کو صحیح سمجھ دے اور شیاطین کے بھائی بننے سے حفاظت فرمائے۔ مہر اس قدر مقرر کرنا مسنون ہے جو استطاعت سے زیادہ نہ ہو، جس کی مقدار کم از کم 10 درہم ہو، اور 10 درہم کی مقدار آج کل کے اعتبار سے 31 گرام چاندی کے برابر ہوتا ہے کم سے کم۔ مہر معجل اور معجل دونوں جائز ہے، یعنی نقد مہر بھی جائز ہے اور مہر کو ادھار رکھنا بھی جائز ہے، لیکن ادھار رکھے اور پھر ادا نہ کرے اور موت کے وقت زبردستی معاف کرائے، اس کی کوئی اصل نہیں ہے۔ نکاح کا طریقہ، ایجاب و قبول ارکان نکاح ہیں، انہی سے نکاح منعقد ہوتا ہے۔ نکاح سے قبل ولی کو لڑکی سے اجازت لینا مسنون ہے، لڑکی کو بتایا جائے کہ تیرا نکاح فلاں شخص سے بعوض اس قدر رقم مہر کے کیا جاتا ہے، کیا تجھے منظور ہے؟ پھر ولی یا اس کا وکیل اجازت دے اور قاضی لڑکے سے نکاح قبول کرائے۔ قاضی کو لڑکے کے روبرو یا سامنے بیٹھنا اور خطبہ پڑھنا مسنون ہے۔ بہشتی زیور، آج کل لڑکی سے اجازت لینے کے موقع پر ولی کے علاوہ اور لوگ بھی جاتے ہیں جو پردے کے خلاف ہے، اگر وہ غیر محرم ہیں، اور عموماً غیر محرم ہی جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ شاہد ہیں۔ یہ بات ذہن میں رکھنا چاہیے کہ مجلس نکاح میں گواہ کا ہونا ضروری ہے، لڑکی سے اجازت لینے کے وقت گواہ کا ہونا ضروری نہیں ہے۔ طلاق اور خلا، حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو عورت بلا کسی منقول وجہ اپنے شوہر سے طلاق چاہے، اس پر جنت کی بو حرام ہے۔ احمد، ترمذی، ابو داود، ابن ماجہ، دارمی، مشکات۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ حلال چیزوں میں اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے بری چیز طلاق ہے۔ ابو داود، مشکات۔ حضرت معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا، معاذ، اللہ تعالیٰ نے جتنی چیزیں روئے زمین پر پیدا کی ہیں ان میں مجھے سب سے زیادہ محبوب لونڈی غلام کا آزاد کرانا ہے، اور سب سے زیادہ مبغوض و ناپسندیدہ طلاق ہے۔ دار قطنی، مشکات۔ اللہ تعالیٰ ان پاکیزہ تعلیمات پر پوری امت کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اس کہنے سننے کو قبول فرمائے۔ اللہ تعالیٰ کہنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا ذریعہ بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اخلاص کے ساتھ،
دل کی عظمت عقیدت اور محبت کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ تعلیمات اور پاکیزہ سیرت کو بار بار پڑھنے کی کہنے کی سننے کی اور زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے آسان فرمائے مدد فرمائے آمین یا رب العالمین بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم جز اللہ تعالی عنا محمد صلی اللہ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین جز اللہ عنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما هو آلہ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین